TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद देते हुए कहा कि रमज़ान मुबारक के रोज़ों के बाद ईद दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मिलकर खुशियां मनाने का दिन है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा समेत दुनिया भर के मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद दी है। आगाज़ रमज़ान समेत मुतादिद उमूर पर इख्तलाफी फैसलों के बावजूद 4 से ज़ायद टाइम जोन वाले अमरीका और कनाडा के तमाम मकातिब फ़िक्र के मुसलमान इस मरतबा ईद उल फितर मुतफ़िक़ा तौर पर पीर 2 मई को मनाने का ऐलान किया। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद देते हुए कहा कि रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों के बाद ईद दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मिलकर खुशियां मनाने का दिन है। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि तमाम मुसलमानों को ईद मुबारक, आज जश्न का दिन है। मुझे इस साल इफ्तार का एहतमाम और मुस्लिम कम्युनिटी के साथ वक्त गुजारने का मौका मिला। उन्होंने मजीद कहा कि कोरोना वायरस की वबा के बायस गुज़िश्ता 2 साल मुश्किल थे, लेकिन इन हालात में इस्लाम की बुनियादी इक़दार, सखावत, अमन, शुक्रगुजारी और एक दूसरे से हमदर्दी के जज्बे ने हमें वबा का सामना करने और आगे बढ़ने का हौसला दिया। जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा की तामीर और तरक्की में मुसलमानों के किरदार को सराहा और उन्हें मुआशरे का अहम हिस्सा करार दिया। कनाडा के वज़ीर आज़म ने अपनी और अपने ख़ानदान की जानिब से उर्दू में ईद की मुबारकबाद भी दी। उन्होंने कहा कि मैंने आपके खदशात और खौफ के बारे में भी सुना है। इस्लामोफोबिया में मुसलसल इजाफा होने का खदशा है। कनाडा एक महफूज मुल्क है, यहाँ रहने वाले खुद को महफूज समझें। कनाडा के दारुल हुकूमत ऑटावा में बाइक रैली में हुजूम मुश्तइल हो गया, जिसके बाद मुख्तलिफ मकामात पर पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें हुईं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा के दारुल हुकूमत ओटावा में बाइक रैली में हुजूम मुश्तइल हो गया, जिसके बाद मुख्तलिफ मकामात पर पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें हुई। खबर रसा इदारों के मुताबिक ओटावा में बाइक सवारों, पैदल चलने वालों और कारों के मार्च में कनाडा के झंडे लहराए गए। इस दौरान चंद अफराद के उकसाने पर हुजूम मुश्तइल हो गया और उन्होंने तोड़ फोड़ मचा दी। इस दौरान पुलिस ने कई अफराद को हिरासत में ले लिया। याद रहे कि 3 माह कबल कनाडा में ट्रक ड्राइवरों का एहतजाज शुरू हुआ था, जिसके बाद मुल्क में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई थी। शहर में पुलिस ने अपने गश्त को बढ़ा दिया है, जबकि फोर्स ने एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन को निशाना बनाने वाली सरगर्मियों की तहकीकात का आगाज किया। करीब कैपिटल सिटी बाइकर्स चर्च में इतवार की सुबह के सर्विस के बाद तकरीबन 1 दर्जन लोग पार्लियामेंट के बाहर जमा हुए, जो हफ्ते के आखिर तक जारी रहने वाली रैली का आखिरी तयशुदा प्रोग्राम था। इस तकरीब ने सैकड़ों लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जह किया, जब पुलिस ने तोड़ फोड़ की तहकीकात शुरू की, जो मुबैना तौर पर इज्तिमा से पहले हुई थी। बाइकर्स रोलिंग थंडर रैली के हामी और दीगर इबादत गुजार चर्च पहुंचे और देखा कि उसके ईंटों के बैरूनी हिस्से को स्प्रे से पेंट शुदा पैगामात के साथ तोड़ फोड़ की गई है, जिसमें फाशिस्ट और फाशिज्म की कोई पनाहगाह नहीं के जुमले दर्ज थे। ओटावा पुलिस सर्विस ने तस्दीक की है कि वो कैरोलिन स्ट्रीट पर वाक़या एक मजहबी इदारे में नफरत अंगेज शरारत के वाक़े की तहकीकात कर रही है। शहरी हुक्काम का कहना था कि जुम्मे की सुबह से 760 से ज़ायद पार्किंग टिकट जारी किए गए थे और 39 गाड़ियां खींच ली गई थीं। शोर, सिगरेट नोशी और अवामी पेशाब समेत खिलाफ वर्जियों के लिए 10 दीगर टिकट जारी किए गए हैं। RCMP ने एक अपडेट में कहा कि इस हफ्ते सुरे की एक मस्जिद के बाहर पेश आने वाला वाक़या, जिसे इंतहाई परेशान कुन वाक़या करार दिया था, इसकी तहकीकात से पता चला है कि ये नफरत अंगेज जुर्म नहीं है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। RCMP ने एक अपडेट में कहा है कि इस हफ्ते सुरे की एक मस्जिद के बाहर पेश आने वाला वाक़या, जिसे इंतहाई परेशान कुन वाक़या करार दिया था, उसकी तहकीकात से पता चला है कि ये नफरत अंगेज जुर्म नहीं है। सुरे RCMP ने एक बयान जारी किया, जिसमें कहा गया है कि उनकी तहकीकात से पता चला है कि गुजरने वाली कार से नमाजियों पर पानी फेंकने और उन्हें तकरीबन टक्कर मारने के जिम्मेदार 9 उम्र नौजवान थे, जो मुस्लिम कम्युनिटी का हिस्सा हैं। पुलिस ने एक मीडिया रिलीज में कहा कि वाक़े में किसी मुजरिमाना इल्ज़ामात की सिफारिश नहीं की गई है। केस को मुमकिना तौर पर हल करने का एक तरीका मुतबादिल इक़दामात पर अमल करना है, एक बहाली इंसाफ के नुक्ता नज़र का इस्तेमाल करते हुए, जो तमाम फरीकैन को इकट्ठे होने और उन असरात का इजहार करने की इजाज़त देगा जो इस वाक़े ने उन पर और बड़ी कम्युनिटी पर डाले थे। इस इम्कान को मुस्तरद करने के बावजूद कि ये एक नस्ल की बुनियाद पर नफरत अंगेज जुर्म था। असिस्टेंट कमिश्नर
برائن ایڈورڈز نے کہا کہ یہ اب بھی اہم ہے کہ ان واقعات کی رپورٹ اور تفتیش کی جائے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ RCMP اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ اس طرح کی کوئی بھی واقعات جن کے بارے میں ابتدائی طور پر نفرت انگیز جرم سمجھا جاتا ہے ہماری کمیونٹی کے لیے صدمہ پہنچاتے ہیں۔ تاہم ایک بار جب یہ پتہ چلا کہ واقعے کی نوعیت نفرت انگیز نہیں تھی تو ہمارے لیے عوام کو اپڈیٹ کرنا ضروری تھا۔ RCMP تعصب سے متعلق جرائم کے الزامات کو بہت سنجیدگی سے لیتا ہے۔ ایسوسی ایشن نے کہا کہ یہ واقعہ خاص طور پر پچھلے سال لندن اونٹ میں ہونے والے دہشت گردانہ حملے کی روشنی میں تشویشناک تھا، جس میں ایک مسلمان خاندان کے 4 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ روس کے وزیر دفاع نے دعویٰ کیا ہے کہ یوکرین نے اپنے ہی علاقے خیرسون کے قریب شدید بمباری کی ہے، جس کے نتیجے میں متعدد شہری ہلاک ہو گئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ روس کے وزیر دفاع نے دعویٰ کیا ہے کہ یوکرین نے اپنے ہی علاقے خیرسون کے قریب شدید بمباری کی ہے، جس کے نتیجے میں متعدد شہری ہلاک ہو گئے۔ روس کا کہنا ہے کہ یوکرینی فوجی اپنے ہی باشندوں پر گولہ باری کر رہی ہے۔ روس نے دعویٰ کیا ہے کہ یوکرین کے فوجیوں کی گولہ باری سے خیرسون کے جنوب میں متعدد یوکرینی باشندے ہلاک و زخمی ہوئے ہیں۔ روس کی وزارت دفاع نے کہا کہ یوکرینی فوج پر خیرسون کے دیہی علاقوں کیسلیوکا اور شیروکا بالکا میں ایک اسکول اور ایک قبرستان پر گولہ باری کرنے کا الزام عائد کیا۔ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا ہے کہ جب تک امریکہ اور نیٹو یوکرین کو ہتھیار فراہم کرتے رہیں گے جنگ کا خاتمہ نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے امریکہ اور نیٹو کو یوکرین جنگ کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے الزام عائد کیا کہ یہ دونوں ہی یوکرین کو ہتھیار فراہم کر رہے ہیں۔ روس نے ایک بار پھر دنیا کو متنبع کیا ہے کہ ایٹمی جنگ کے خطرات موجود ہیں۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے کہا ہے کہ نیٹو کے رکن ممالک روس اور یوکرین کے درمیان امن سمجھوتے کو سبوتاژ کرنے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے رہے ہیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اس صورتحال میں ایٹمی جنگ کے خطرات موجود ہیں، اس لیے ایٹمی طاقتوں کے درمیان کسی بھی قسم کے مسلح تصادم کی روک تھام ضروری ہے۔ ان کا یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا جب برطانوی وزیر دفاع نے 8,000 برطانوی فوجیوں کو درجنوں ٹینکوں، ہیلی کاپٹروں اور توپ خانے کے ساتھ مشرقی یورپ میں تعینات کرنے کا اعلان کیا ہے۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نماز عید الفطر ادا کی گئی۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز سمیت سعودی قیادت اور شاہی خاندان کے افراد نے بھی مسجد الحرام میں نماز عید ادا کی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز عید الفطر ادا کر دی گئی۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز سمیت سعودی قیادت اور شاہی خاندان کے افراد نے بھی مسجد الحرام میں نماز عید ادا کی۔ تفصیلات کے مطابق کرونا کے باعث 3 سال بعد مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی رونقیں بحال ہو گئیں۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز عید کے عظیم الشان اجتماعات ہوئے، جہاں لاکھوں افراد نے نماز عید الفطر ادا کی۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز سمیت سعودی قیادت اور شاہی خاندان کے افراد نے بھی مسجد الحرام میں نماز عید ادا کی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ دوسری جانب متحدہ عرب امارات اور خلیجی ممالک میں عید الفطر آج روایتی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ برطانیہ اور فرانس میں بھی آج عید منائی جائے گی، جبکہ امریکہ اور کینیڈا میں مقیم مسلمان بھی مسلم کیلنڈر کے مطابق 2 مئی کو ہی عید منائیں گے۔ پاکستان کی طرح بھارت، بنگلہ دیش اور سری لنکا میں عید الفطر منگل 3 مئی کو منائی جائے گی۔ بھارتی ریاست مہاراشٹر میں کل 3 مئی بروز منگل تک مساجد سے لاؤڈ اسپیکر نہیں ہٹائے گئے تو متعصب ہندو رہنماؤں کی جانب سے سنگین نتائج کی دھمکی دی گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بھارتی ریاست مہاراشٹر میں کل 3 مئی بروز منگل تک مساجد سے لاؤڈ اسپیکر نہیں ہٹائے گئے تو متعصب ہندو رہنماؤں کی جانب سے سنگین نتائج کی دھمکی دی گئی ہے۔ اس حوالے سے بھارت کے شرپسند تنظیم MNS کے سربراہ راج ٹھاکرے نے ایک جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مساجد سے لاؤڈ اسپیکر ہٹانے کے لیے دی گئی 3 مئی کی ڈیڈ لائن کے بعد جو کچھ ہوتا ہے اس کے لیے میں ذمہ دار نہیں رہوں گا۔ انہوں نے کہا کہ اگر لاؤڈ اسپیکر نہ ہٹائے گئے تو پھر 4 مئی سے تمام ہندو لوگ مساجد کے سامنے لاؤڈ اسپیکر لگائیں گے اور اس سے زیادہ آواز میں ہنومان چالیسا پڑھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر مسلمان اچھی طرح سے نہیں سمجھتے تو ہم انہیں مہاراشٹر کی طاقت دکھائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ لاؤڈ اسپیکر کا شور
مذہبی نہیں بلکہ سماجی مسئلہ ہے۔ ٹھاکرے نے کہا کہ مساجد کے تمام لاؤڈ اسپیکر غیر قانونی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر اتر پردیش کی حکومت لاؤڈ اسپیکر کو ہٹا سکتی ہے تو پھر مہاراشٹر حکومت کو ایسا کرنے سے کون اور کیا روک رہا ہے؟ دوسری جانب بھارتی پنجاب کے شہر پٹیالہ میں سکھوں کے الگ وطن خالصتان کے حق میں مظاہرہ کرنے والوں پر ہندو انتہا پسندوں کے حملوں اور جھڑپوں کے بعد کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی ریاست پنجاب کے شہر پٹیالہ میں خالصتان کے حامیوں اور مخالفین میں جھڑپوں میں متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ پٹیالہ میں کرفیو نافذ کر کے انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند کر دی گئی۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔